बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम किताब अव्वल के तमाम कवाइद देखेंगे इंशाअल्लाह ताला। सबसे पहले ये पहला कायदा है इन और ऑन का। इन का तर्जुमा होता है ये, ऑन का तर्जुमा होता है वो, और अस्त का तर्जुमा होता है। अब हमें कहना होगा कि ये सेब है तो हम कहेंगे इन सीब अस्त। हमें कहना होगा वो अनार है तो हम कहेंगे ऑन अनार अस्त। ऑन किताब अस्त, वो किताब है। इन बर्ग अस्त, ये पत्ता है। इन बस्तनी अस्त, ये आइसक्रीम है। ऑन बुशकौब अस्त, वो प्लेट है। इस तरह इन और ऑन के साथ जुमले बनाए जाते हैं। ये देख लें, इन इसका तर्जुमा है ये और ऑन इसका तर्जुमा है वो। करीब वाली चीज़ों के लिए इन इस्तेमाल होता है और दूर वाली चीज़ों के लिए ऑन इस्तेमाल होता है। अब हम यहाँ पे सीखेंगे कि एक सवाल कैसे बनाया जाता है और उसका जवाब कैसे देते हैं। इन चीज़ ये क्या है। इन चश्म आस्त, ये आँख है। इन चीज़ ये क्या है। ऑन खोने आस्त, वो घर है। ऑन चीज़ वो क्या है। इन खुरमे आस्त, वो खजूर है। इन चीज़ ये क्या है। इन उथू आस्त, ये स्त्री है। ऑन चीज़ वो क्या है। ऑन थुक्मे मुर्ग आस्त, वो मुर्गी का अंडा है। इन चीज़ ये क्या है। ऑन जारू आस्त, वो झाड़ू है। ऑन चीज़ वो क्या है। इन मशीन हिसाब आस्त, ये कैलकुलेटर है। इस तरह से हम सवाल बनाएंगे और जवाब देंगे। सवाल देखें। चे और आस्त का मुरक्कब होता है चीज़, जिसका मतलब होता है क्या है। ठीक है, अब हम सवाल करेंगे ये क्या है तो हम कहेंगे इन चीज़, और जब हमें कहना हो वो क्या है तो हम कहेंगे ऑन चीज़। और जवाब में इन चीज़ ये क्या है तो आगे आप कुछ भी है, अगर मिसाल के तौर पे सेब बना हुआ है तो हम कहेंगे इन सीब आस्त। और यहाँ पे हमने पूछा है कि वो क्या है, और मिसाल के तौर पे यहाँ बना हुआ है कमरा, तो हम कहेंगे ऑन उठो आस्त, वो कमरा है। इस तरह से जवाब दिया जाएगा। यहाँ हम पढ़ेंगे कुछ निहात के बारे में। जब मुखातिब से बात करनी हो तो क्या कहा जाएगा, जब मुतकल्लिम बात कर रहा हो तो वो क्या कहेगा, जब हम गायब के बारे में बात करेंगे तो उसको हम क्या कहेंगे। जब हम मुतकल्लिम की बात करें यानी कलाम करने वाला खुद अपने आप को कुछ कहे तो कहेगा मन यानी मैं। मुतकल्लिम अपने आप को कहेगा मन यानी कि मैं। फिर जो मुखातिब है यानी जो हमारे सामने है जिससे हम बात कर रहे हैं उससे हम कहते हैं थू। और कोई गायब थर्ड पर्सन के बारे में जब हम बात करेंगे तो हम कहेंगे ऊ। ठीक है, आइए तर्जुमे के साथ पढ़ते हैं। मन यानी मैं, तू यानी तुम, ऊ यानी वो। और इसमें मुज़क्कर मुअन्नस की कोई तफरीक नहीं है। मुज़क्कर हो या मुअन्नस, मुतकल्लिम जब अपने बात करेगा तो मन कहेगा। और आगे मुखातिब में मुज़क्कर हो या मुअन्नस, जो कोई हमारा मुखातिब है हम उसको कहेंगे थू। और जब हम किसी भी गायब की बात करेंगे चाहे मुज़क्कर हो या मुअन्नस तो कहेंगे ऊ। आगे देखें। मेरे पास छतरी है। मन छत्र दारम, मन छत्र दारम। ये दारम हमने दाश्तन के मस्दर से लिया है। दाश्तन के मस्दर में से जब हम रीशे निकालते हैं तो सिर्फ दार निकालते हैं और दार के आगे फिर नेहात का शनासे लगाते हैं और जुमले को मुकम्मल करते हैं। नेहात का शनासे क्या होता है, जैसे अभी हमने पढ़ा कि ये तीन तरह के नेहात के बारे में हमने पढ़ा, मन, थू और ऊ। मन का शनासे है मीम, थू का शनासे है छोटी ये, और ऊ का शनासे है ज़बर दाल, यानी आखिर में दाल आएगा और दाल से पहले वाला जो भी हर्फ है उसके ऊपर ज़बर आएगा। मन छत्र दारम, मन छत्र दारम, मेरे पास छतरी है। थू दूरबीन दारी, तुम्हारे पास कैमरा है। ऊ अस्प दारद, उसके पास घोड़ा है। मन दूरबीन दारम, मेरे पास कैमरा है। तू उथू दारी, तुम्हारे पास स्त्री है।
او جارو دارد، اس کے پاس جھاڑو ہے یا ویکیوم کلینر ہے۔ جاکٹ جیب دارد، جاکٹ جیب دارد، جیکٹ میں زب ہے۔ درخت برگ دارد، درخت میں پتے ہیں۔ استخر آب دارد، سوئمنگ پول میں پانی ہے۔ جب بھی ہم کسی تیسری چیز کی بات کریں گے تو وہ او کی ضمیر کے حساب سے شناسے کو قبول کرے گی، جیسے جاکٹ یا درخت یا استخر، یہ سب او کی ضمیر کے حساب سے شناسے کو قبول کر رہے ہیں۔ 3 طرح کے نہاد ہم یہاں پہ دیکھ رہے ہیں، من یعنی میں، تو یعنی تم، او یعنی وہ۔ من کا شناسے ہے میم، تو کا شناسے ہے چھوٹی یہ، او کا شناسے ہے زبر، کوئی بھی حرف ہے اس کے اوپر زبر اور آخر میں دال، ٹھیک ہے۔ ہم نے ایک مصدر لیا داشتن، جس کا معنی ہوتا ہے رکھنا یا پھر ہونا۔ اب میں کہوں گی کہ میرے پاس چھتری ہے، داشتن میں سے ریشے نکالیں گے دار، دار میں جب من کا شناسے لگائیں گے دار پلس میم تو بن جائے گا دارم، من دارم میرے پاس ہے، کیا ہے چھاتر، من چھاتر دارم میرے پاس چھتری ہے، تمہارے پاس چھتری ہے تو چھاتر داری، اس کے پاس چھتری ہے او چھاتر دارد۔ ایسی ہی کوئی بھی لفظ لگا کے آپ اس جملے کو بنا سکتی ہیں، جیسے من بستنی دارم، میرے پاس آئس کریم ہے، تو بستنی داری تمہارے پاس آئس کریم ہے، او بستنی دارد اس کے پاس آئس کریم ہے۔ الان واژه پرسشی را میخوانم، اب ہم پڑھ رہے ہیں واژه پرسشی یعنی سوالیہ لفظ۔ جب ہمیں پوچھنا ہوگا کہ تمہارے پاس کیا ہے تو ہم کیسے سوال کریں گے؟ تو چه داری، تمہارے پاس کیا ہے؟ آئیے ان تصویروں کے ساتھ سوال بناتے ہیں اور جواب دیتے ہیں۔ من چه دارم، میرے پاس کیا ہے؟ تو روزنامه داری، تمہارے پاس اخبار ہے۔ تو چه داری، تمہارے پاس کیا ہے؟ من چھتر دارم، میرے پاس چھتری ہے۔ او چه دارد، اس کے پاس کیا ہے؟ او دوربین دارد، اس کے پاس کیمرہ ہے۔ من چه دارم، میرے پاس کیا ہے؟ تو انار داری، تمہارے پاس انار ہے۔ تو چه داری، تمہارے پاس کیا ہے؟ من سیب دارم، میرے پاس سیب ہے۔ او چه دارد، اس کے پاس کیا ہے؟ او بستنی دارد، اس کے پاس آئس کریم ہے۔ درخت چه دارد، درخت کے پاس کیا ہے؟ درخت برگ دارد، درخت کے پاس پتے ہیں۔ تو چه داری، تمہارے پاس کیا ہے؟ من ساعت دارم، میرے پاس گھڑی ہے۔ او چه دارد، اس کے پاس کیا ہے؟ او روزنامه دارد، اس کے پاس اخبار ہے۔ استخر چه دارد، استخر کے پاس یعنی سوئمنگ پول کے پاس کیا ہے یا سوئمنگ پول میں کیا ہے؟ استخر آب دارد، سوئمنگ پول میں پانی ہے۔ پیراہن چه دارد، لباس میں کیا ہے؟ پیراہن جیب دارد، لباس میں جیب ہے۔ او چه دارد، اس کے پاس کیا ہے؟ اور اگر اس کے پاس چھتری ہے تو ہم کہیں گے او چھاتر دارد، ٹھیک ہے۔ یا یہ درخت ہے اور درخت میں سیب لگے ہوئے ہیں اور ہم پوچھ رہے ہیں کہ درخت چه دارد، درخت سیب دارد۔ یا یہ کمرہ ہے اور کمرے میں ایک کھڑکی ہے۔ اتاق چه دارد،
اتاق پنجره دارد. کمرے میں کھڑکی ہے. آیا این پرتغال است؟ کیا یہ نارنگی ہے؟ نہ. این کاہو است؟ نہیں یہ بند گوبی ہے. آیا این شلوار است؟ کیا یہ شلوار ہے؟ نہ. این قمیض است؟ نہیں یہ قمیض ہے. آیا این کبوتر است؟ کیا یہ کبوتر ہے؟ نہ. این عقاب است؟ نہیں یہ چیل ہے. آیا این چشم است؟ آیا این چشم است؟ کیا یہ آنکھ ہے؟ نہ. این گوش است؟ نہیں یہ کان ہے. آیا این کتاب است؟ نه. این کتاب نیست. این روزنامه است. آیا این کلاه است؟ نه. این کفش است. آیا این گربه است؟ نه. این روباه است. آیا این مثلث است؟ نه. این دائره است. جب بھی ہم کوئی جملہ فارسی میں بناتے ہیں تو اس کے لیے ہمیں سب سے پہلے مصدر یاد ہونے چاہیے. مصدر ہی سے ریشے نکالا جاتا ہے، بن ماضی کا بھی، بن مضارع کا بھی، اور ریشے میں شناسے لگاتے ہوئے جملے کو مکمل کیا جاتا ہے. آئیے مصدر یاد کرتے ہیں. این گوش است، یہ کان ہے. گوش برائے شنیدن است، کان سننے کے لیے ہے. شنیدن مصدر ہے جس کا مطلب ہے سننا. این چشم است، یہ آنکھ ہے. چشم برائے دیدن است، آنکھ دیکھنے کے لیے ہے. دیدن مصدر ہے جس کا معنی ہے دیکھنا. این بینی است، یہ ناک ہے. بینی برائے بویدن است، ناک سونگھنے کے لیے ہے. بویدن مصدر ہے جس کا مطلب ہے سونگھنا. این سیب است، یہ سیب ہے. سیب برائے خوردن است، خوردن مصدر ہے جس کا مطلب ہے کھانا. سیب کھانے کے لیے ہے. مصدر کی نشانی کیا ہے کہ مصدر کے آخر میں نون آتا ہے اور نون کے ماقبل فتح آتی ہے کسی بھی حرف پہ، یعنی زبر آتی ہے. نشانی یہ مصدر نون ماقبل فتح ہے، یعنی مصدر کا نشان آخر میں نون اور اس کے ماقبل فتح کا آنا ہے، یعنی زبر کا آنا ہے. اردو میں مصدر کی نشانی یہ ہے کہ اس کے آخر میں نا آتا ہے، جیسے کھانا، پینا، سونا، جاگنا، دیکھنا، سننا، سونگھنا. ہم اسے سوال بنا کے بھی جواب دے سکتے ہیں. این چیز، یہ کیا ہے؟ این گوش است، یہ کان ہے. گوش برائے چیز، گوش کس چیز کے لیے ہے؟ کان کس چیز کے لیے ہے؟ گوش برائے شنیدن است، کان سننے کے لیے ہے. اسی طرح سے تمام تصویروں پہ سوال و جواب بنائے جا سکتے ہیں. آگے پڑھتے ہیں. این چیز، یہ کیا ہے؟ این مداد است، یہ پینسل ہے. مداد برائے چیز، پینسل کس چیز کے لیے ہے؟ مداد برائے نوشتن است، مداد لکھنے کے لیے ہے. پینسل لکھنے کے لیے ہے. نوشتن یعنی لکھنا. این چیز، این کتاب است، یہ کیا ہے؟ یہ کتاب ہے. کتاب برائے چیز، کتاب کس چیز کے لیے ہے؟ کتاب برائے خواندن است. خواندن مصدر ہے جس کا مطلب ہے پڑھنا، کتاب پڑھنے کے لیے ہے. این چیز، این لباس است یا این پیراہن است. پیراہن برائے چیز، پیراہن برائے پوشیدن است، لباس پہننے کے لیے ہے. این چیز، این صندلی است، یہ کیا ہے؟ یہ کرسی ہے. صندلی برائے چیز، صندلی کس چیز کے لیے ہے؟ صندلی برائے نشستن است، صندلی بیٹھنے کے لیے ہے.